دوستو السلام علیکم. دوستو ہمارا بروڈنگ کا سامان پورا مکمل ہے انشاءاللہ. تو یہاں پہ دیکھ سکتے ہو آپ بٹیر کے بچے جو ہے نا اس کے اندر ڈلے ہوئے ہیں دوستو. اور اس کے اندر ہم نے فی الحال یہ نیا بنایا آج ہی. تو یہ ہم نے بنایا اس پرپس کے لیے کہ یہاں پہ دیکھ سکتے ہو دوستو, یہ ہم نے بنایا کہ نیچے سے بند ہے, اوپر سے تینوں سائڈ سے کور آئے. اور یہاں پہ بھی ہم نے دو دو کوریں ڈلے ہوئے ہیں, دیکھ سکتے ہو آپ دوستو, باہر سے بھی اور اندر سے بھی. تو اس حساب سے تو انشاءاللہ جو ہے نا ایک دن کے چوزے ہوں گے وہ یہاں پہ ڈالیں گے, کیونکہ یہاں پہ ایریا ہے, چھوٹا ہے, بلب جو ہے نزدیک آتا ہے. تو ٹمپریچر کا, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ ضرور رول ہوتا ہے بہت زیادہ, تو ٹمپریچر کے لیے. باقی جو بڑے چوزے ہیں وہ یہاں پہ ڈالیں گے. باقی انشاءاللہ تمام دوستوں کے ساتھ جو ہے نا اب ویڈیو بھی شیئر کریں گے. تو ابھی ٹمپریچر دیکھ سکتے ہو آپ 40.9, مطلب 35% دوستو ٹمپریچر 35 چل رہا ہے, اور مشین کے اندر 37 چل رہا ہے دوستو, دیکھ سکتے ہو. اور باہر جو یہ روم ہے یہاں پہ دوستو 28.1 چل رہا ہے, دیکھ سکتے ہو آپ. اور ہمیڈیٹی ہمارا نمبی 44 ہے دوستو. باقی یہ سارے دیکھ سکتے ہو آپ, کیونکہ یہ تھوڑا ہم نے نزدیک ہی سے لگایا تھا, کہ میں نے کہا کہ بجلی جائے تو پھر یہ اس کا لینٹ آف ہو, یہ سولر کا ہے تو بیٹری پہ چلتا ہے دوستو. باقی یہ ہے بجلی کا. تو باقی آپ تمام دوست دعا کرتے رہیں اور انشاءاللہ جڑے رہیں ہمارے ساتھ بھی. اور آج ہم نے اس کو جو ہے نا مزید بھی 40 انڈے ڈال دیے, تو انشاءاللہ یہ بھی جو ہے نا آج 29 تاریخ ہے, سمجھ کے 30 کو یہ ڈالے ہم نے, یہ 15-16 کو نیکسٹ نکل جائیں گے انشاءاللہ. اور باقی انشاءاللہ ہمارا جو 15 چوزے ہیں, 15 انڈے, وہ دوستو انشاءاللہ کل سے پرسوں تک, انشاءاللہ ترسوں تک لازمی نکل جائیں گے. تو باقی دعا کرتے رہیں. ہمارے سیٹ اپ دیکھ سکتے ہو دوستو. اور بڑے جو چوزے ہوں گے 9 دن سے 15 دن, 20 دن تک ہم یہاں پہ رکھیں گے اس کے اندر. یہ بھی اس طرح سمجھو کہ چھوٹا سا ہمارا بروڈری ہے. اور اس کے بعد ہم باہر جو فارم بنا ہوا ہے بڑے بٹھنوں کا, وہاں پہ شفٹ کریں گے. تو انشاءاللہ تو لازمی جو ہے دوستوں کو بتائیں گے بھی, دکھائیں گے بھی سارا کچھ پروسیس بٹیر کے والے سے. اور انشاءاللہ نیکسٹ ہمارا یہ بٹیر کا انشاءاللہ پروسیس پورا ہو گیا, تو انشاءاللہ آپ دوستوں کو لازمی جو ہے نا لے کے جائیں گے اپنا تھوڑا انکوبیٹر, ہچری کو بھی بڑا کر دیں گے, اور مرغی کا, بطخ کا, چکور کا, اور اس کے علاوہ چیتر کا, اور اس طرح کے بہت سارے پرندے ہیں. انشاءاللہ سب کا جو ہے ہم انڈے بھی لے کے آئیں گے اور بروڈنگ کریں گے, اور آپ دوستوں کو بھی دکھائیں گے. اور انشاءاللہ ہم بزنس پرپز سے دوستوں کام کر رہے ہیں, اور جس دوستوں کو بٹیر کے بچے چاہیے ہوں گے, چوزے یا بٹیر کے انڈے, تو وہ مجھے لازمی بتا سکتا ہے دوستو. اور کیونکہ ہمارا یہ چیز بٹیر کے حوالے سے, تو انشاءاللہ جب دوستو یہاں پہ میں ابھی اس کا بجلی نکال رہا ہوں نیچے کا, کیونکہ بجلی کم ہو رہا ہے, تو اس حوالے سے باقی دوست دعا کرتے رہیں. تمام دوستوں کا بہت ہی شکریہ, اللہ خوش رکھے.